پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سانحہ کارساز کی برسی کے موقع پر جمعرات کی دوپہر کارساز پہنچے، جہاں انہوں نے شہدا کے لیے فاتح خانی کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے ہمیشہ جمہوریت کے لیے قربانی دی ہے، ہم شہدا کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نیب اور احتساب سے متعلق ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف اب تحریک انتقام بن گئی ہے، ہم ان کا مقابلہ کریں گے۔ مزید انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس طرح تحریک انصاف کی حکومت نے دو ماہ میں معیشت کے ساتھ سلوک کیا ہے، لگتا نہیں کہ غریب عوام اس حکومت کو پانچ سال تک برداشت کر سکے۔ ہنا صدف 25 نیوز کراچی۔